السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ سوال یہ پوچھا گیا ہے کہ مفتی صاحب، کیا یہ قرآن کی بے ادبی ہے کہ جس کمرے میں قرآن ہو پھر میاں بیوی اسی کمرے میں ایک دوسرے سے ملیں، ایک دوسرے تعلق قائم کریں، تو کیا اس میں قرآن کی بے ادبی ہے؟ کیا اس کمرے میں میاں بیوی نہیں مل سکتے ہیں جس کمرے میں قرآن ہو؟ یہ مسئلہ بھی بہت زیادہ پوچھا جا رہا ہے اور لوگ اس کو پوچھتے ہیں، کیونکہ ظاہر ہے قرآن مجید ہر مسلمان کے گھر میں ہوتا ہے، اور ہم لوگ بھلے سے قرآن مہینوں مہینوں نہ پڑھیں لیکن گھر میں رکھا ضرور ہوتا ہے قرآن، اور بھی بہت ساری دینی چیزیں رکھی ہوتی ہیں۔ تو دیکھیے، جس گھر میں قرآن رکھا ہو، جس کمرے میں قرآن رکھا ہو، دینی کتابیں رکھی ہوں، دینی چیزیں رکھی ہوں، اس کمرے میں میاں بیوی کے ملنے میں کوئی حرج نہیں ہے۔ اس سے نہ قرآن کی بے ادبی ہے، نہ جو ہے کوئی بے حرمتی ہے، نہ جائز نہیں ہے، حرام نہیں ہے، کیونکہ قرآن عام طور پر اچھی جگہ ہی رکھا ہوتا ہے، صاف ستھری جگہ ہی رکھا ہوتا ہے، اونچی جگہ پر رکھا ہوتا ہے۔ لہٰذا جس کمرے میں قرآن ہو اس کمرے میں میاں بیوی ایک دوسرے کے ساتھ مل سکتے ہیں، ایک دوسرے کے ساتھ تعلق قائم کر سکتے ہیں، اس میں کوئی حرج نہیں ہے اور اس میں قرآن کی بے ادبی نہیں ہے۔ اصل میں یہ چھوٹے چھوٹے خیال ہم لوگوں کے ذہن میں آتے رہتے ہیں، اور جو بڑی بڑی چیزیں ہم کرتے ہیں اس کی طرف ہمیں خیال نہیں آتے، جیسے کہ ہم ہفتے میں جمعے کی نماز پڑھتے ہیں، باقی روزانہ پانچ وقت کی نماز آج مسلمان چھوڑ رہا ہے، اس طرف ذہن نہیں جاتا ہے۔ قرآن مجید کی تلاوت ہم لوگ مہینوں مہینوں نہیں کرتے ہیں تو اس طرف ذہن نہیں جاتا ہے، اس طرف ذہن جاتا ہے کہ یار اس سے قرآن کی بے ادبی تو نہیں ہے۔ تو بہرحال ہمیں اس طرف بھی غور کرنا چاہیے، اور جس کمرے میں دینی کتابیں ہوں، قرآن ہوں، اور بھی بہت ساری چیزیں ہوں، تو اس کمرے میں میاں بیوی ایک دوسرے کے ساتھ مل سکتے ہیں، تعلق قائم کر سکتے ہیں، اور عام طور پر قرآن اونچی جگہ پر ہی رکھے ہوتے ہیں، صاف ستھری جگہ پر رکھے ہوتے ہیں، لہٰذا اس میں کوئی حرج نہیں ہے۔ اس کلپ کو شیئر بھی کریں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔